अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं अल सहारा उर्दू न्यूज़ चैनल। नाज़रीन, ये जो मंज़र आप देख रहे हैं ये कोई मंज़र यूपी और बिहार का मंज़र नहीं है, बल्कि शहर बेंगलुरु के YMCA ग्राउंड का मंज़र है, जो जुलूस मोहम्मदिया कमेटी की जानिब से जश्न ईद मीलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतज़ाम किया गया था। नाज़रीन, मैं आपको बता दूं कि मीलाद के दिन ज़ोरदार बारिश की वजह से यहाँ के जो ज़िम्मेदार हजरात हैं थोड़े बहुत परेशान हो गए थे कि कौम और मिल्लत यहाँ पर मीलादुन नबी के जलसे में शिरकत फरमाएगी या नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला का बड़ा ही करम था कि हुजूर के आमद के दिन बारिश बरसात ज़बरदस्त होने के बावजूद भी बेंगलुरु की तारीख में पहली मर्तबा जश्न ईद मीलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जलसे में इतनी बड़ी तादाद, हज़ारों की तादाद में मुसलमान यहाँ पर जमा हुए। आप ये मंज़र देख सकते हैं कि मौलाना जो बिहार से आए हुए थे और हमारे शहर बेंगलुरु के भी जो उलमा इकराम के जो बयानात सुनने के लिए यहाँ हज़ारों की तादाद में मर्द औरतों ने यहाँ पर जमा हुए। आप ये मंज़र देख सकते हैं, ये मंज़र जो है YMCA ग्राउंड का मंज़र है। इस जलसे में जनाब BZ ज़मीर अहमद ख़ान साहब ने बाद नमाज असर परचम किसाई की गई और इसके बाद शाम के प्रोग्राम में रियासत के नायब वज़ीर आला DK शिव कुमार साहब, नासिर हुसैन साहब, NA हारिस साहब, R रोशन बेग साहब, सलीम अहमद साहब और इसके साथ साथ मसाजिद के दरगाहों के मदरसों के ज़िम्मेदार हजरात और मोहल्लों के ज़िम्मेदार हजरात की बड़ी तादाद इस जलसगाह में शिरकत फरमाई। आइए आप ये तमाम मंज़र देख रहे हैं और मेरी गुजारिश है इस वीडियो को ज़रूर से ज़रूर पूरा देखें और शेयर ज़रूर करें। और अल सहारा न्यूज़ की एक रिपोर्ट। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह अज़्ज़ा वजल का लाख लाख शुक्र एहसान। अल्लाह ताला फिर एक मरतबा हम सबको उसके महबूब की मिलाद मनाने का और जुलूस मनाने का मौका अता फरमाया। और उसके बाद अल्लाह पाक का एक करोड़ करोड़ एहसान कि जैसा मौसम था, बारिश एक आधे घंटे के अंदर जो है सब परेशान हो गए थे। अल्लाह का इतना बड़ा एहसान हुआ, फिर रुक गया बारिश। अल्हम्दुलिल्लाह, जलसा और जुलूस दोनों कामयाब रहे और बाकायदा पुलिस डिपार्टमेंट और सब लोगों ने हमारा साथ दिया। मैं उन तमाम अहबाब का फ़र्दन शुक्रिया अदा करते हुए इंशाअल्लाह यही उम्मीद रखता हूँ कि आप हर तरह हमारा साथ देंगे। मैं तमाम अहबाब का, सोशल मीडिया का, उर्दू अखबार का, प्रिंट मीडिया का, आप लोगों की वजह से जो है अच्छी पब्लिसिटी भी, ये अवाम का मजमा, ये सब आना, वरना अफवाहें फैलाई गई थी कि YMCA में जुलूस नहीं है, जलसा नहीं है। तो अल्लाह का एक एहसान है, आप लोगों ने सोशल मीडिया के ज़रिए, प्रिंट मीडिया के ज़रिए हमारा भरपूर ताउन किया, हमारी तशहीर फरमाई। मैं आप तमामी हज़रात का एक मरतबा फिर शुक्रगुज़ार हूँ। अल्लाह, हमारे BZ ज़मीर अहमद ख़ान साहब आए, अलम कशाई उनके हाथों से हुई। उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन हमारे पूरे जितने कार्ड में थे, मेहमान थे, सब तशरीफ़ लाए। एक वज़ीर आला को छोड़ के, शायद उनकी कुछ मसरूफियात होगी। हाँ, बेहतर है कि वो नायब वज़ीर आला आए, उन्होंने भी अच्छा पैगाम दिया आवाम को और हुकूमत की जानिब से मुबारक। हाँ, हुकूमत की जानिब से मुबारकबादी, ये सबसे बड़ा करम है अल्लाह पाक का। और पिछले 3 सालों से जो है जुलूस नहीं था, जलसा हो रहा था। ये अल्लाह का बहुत बड़ा एहसान कि इस मरतबा जुलूस बड़े अमन और सुकून के साथ पूरे शहर में जहाँ भी जलसा हुआ है बड़े सुकून और इत्मीनान से गुजरा। अल्लाह की बारगाह से शुक्राना अदा करना चाहिए हम सब। पुलिस और दीगर महकमों का भी ताउन नहीं, बिल्कुल YMCA का ग्राउंड का, BBMP वालों का और पुलिस डिपार्टमेंट का, तमाम का भरपूर ताउन रहा। अल्लाह ताला इन लोगों के दिलों में मोहब्बत डाला, भरपूर ताउन करे हमारे साथ। आखिर में कुछ बात कहना चाह रहे हैं? मैं यही करना चाहता हूँ कि जैसा सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमतुल लिल आलमीन बन गया है, सारी दुनिया के लिए रहमत बन गया है, उन्हीं का पैगाम है। उन रहमतुल आलमीन के सदक़े अमन व सलामती को क़ायम रखे, एक दूसरे से मोहब्बत, प्यार मोहब्बत पैदा फरमाए
اور دلوں سے نفرتوں اور کدورتوں کو مٹا دے. السلام علیکم. السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ. تمام برادران اسلام کو جشن عید میلاد النبی کی دل کی گہرائیوں سے جلوس محمدی کمیٹی کی طرف سے اور میری طرف سے مبارکباد دیتا ہوں. اللہ کا بہت احسان، آج اتنی بارش آنے کے باوجود بھی جتنے احباب اور یہاں جمتے تھے اس سے زیادہ اللہ کے فضل سے جمے، اور تمام کا شکریہ ادا کرتا ہوں. بس یہی کہتا ہوں کہ محمد سے وفات تو نے تو ہم تیرے ہی، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح قلم تیرے ہی. الحمدللہ رب العالمین. شکر الحمدللہ آج کا ہمارا یہ جلسہ خوب کامیاب و کامران رہا. آبر کرم برستی رہی، مگر رحمت والے کے پروانوں نے خوب جم کر اس میلاد النبی کو کامیاب منایا اور اپنے زندگیوں کو، اپنے دلوں کو منور کرتے ہوئے اس جلسے سے گئے ہیں. اللہ رب العزت سے آج کے اس دن خصوصی دعا ہے کہ تمام عالم اسلام میں، تمام دنیا میں امن و امان رہے. رحمت العالمین کے ماننے والے تمام دوسروں کے لیے بھی رحمت بن جائیں، یہ میری دعا ہے. آمین. شکریہ. السلام علیکم. قرآن پاک کی آیت کریمہ اور اس کا ترجمہ بھی میں نے آپ کے سامنے پیش کر دیا. اس آیت کریمہ میں اللہ نے دو چیزوں کا ذکر فرمایا ہے، ایک نور اور دوسری چیز کتاب مبین. تھوڑا سا سہن اگر قریب ہو تو آج میلاد مصطفیٰ منانے کے لیے ہم آئے ہیں. اس میلاد مصطفیٰ سے پہلے حالات کیا تھے، تھوڑا سا چند جملوں میں میں آپ کے سامنے پیش کرنے کی جسارت حاصل کرنا چاہتا ہوں. حال ایسا بن چکا تھا کہ انسانیت کو حق رہی تھی، آدمیت بلک رہی تھی، صداقت و حقانیت کے پھول مرجھا گئے تھے، اخوت و مروت کی کلیاں دم توڑ رہی تھیں، نصرت و حمایت ہچکیاں لے رہی تھیں. حالات اتنے دگرگوں تھے کہ پہکتی ہوئی انسانیت اپنے رب کے حضور یہ عریضہ پیش کر رہی تھی کہ دل کو پاک کر یا رب خیالات پریشان سے. ذرا محبت سے بولیے گا. دل کو پاک کر یا رب خیالات پریشان سے. بہت چھائی ہے تاریکی قلوب اہل دنیا پر، جب کہکتی ہوئی انسانیت کی یہ آواز باب اجابت سے جا ٹکرائی اور شرف قبولیت حاصل کر کے لوٹی تو وہ حسین، پیاری، انوکھی، سندر، اچھوٹی اور سہانی گھڑی، جس گھڑی کے بارے میں امام اہل سنت فرماتے ہیں کہ جس سہانی گھڑی چمکا طیبہ کا چاند، اس دل افروز ساعت پہ لاکھوں سلام. وہ ایسی حسین اور سندر گھڑی تھی کہ ابھی رات پورے طور پر ختم بھی نہ ہوئی تھی، جن کی سفیدی نے اپنے چہرے سے نقاب بھی نہیں اٹھایا تھا. رات اور دن دونوں ملے جلے تھے، اس لیے کہ دونوں کی تقدیروں کو ایک ہی ساتھ چمکنا تھا. سفیدہ سحر نمودار ہو ہی رہا تھا. اونچوں کے نرم نازک پتیوں پر شبنم کے موتی جھلک رہے تھے. سرو شمشاد نے پھولوں کی خوشبو پا کر انگڑائی لی تھی. شاعران خوشنوا کی نغمہ سنجیاں اور اس کی چہکاروں سے تمام فضا نغمہ دار بن گئی تھی. مینا کی وادی، مروا کے سنگریزے اور قبیس کی چوٹیاں نور کی جھلکیوں میں جھم جھم کر رہے تھے. ستارے جھلملا رہے تھے، کلیاں چٹک رہی تھی، پھول مسکرا رہے تھے. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں صبح طیبہ میں ہوئی برتا ہے باران نور کا. اگر زبان ہے تو ہر آدمی میرے ساتھ یہ شعر پڑھے کہ صبح طیبہ میں ہوئی برتا ہے. ایک ہاتھ نہیں دونوں ہاتھ ہواؤں میں لہرا کے بولو تاکہ معلوم ہو کہ دیوانوں کا ہجوم بیٹھا ہے. صبح طیبہ میں ہوئی برتا ہے باران نور کا، سب قلیلے نور کا، آیا ہے تارا نور کا. اب باغ طیبہ میں سہانا پھول پھولا نور کا، مست بو ہیں بلبلیں پڑھتی ہیں کلمہ نور کا. وہ حسین پیاری انوکھی گھڑی سامنے آئی کہ اس گھڑی میں آج میرے مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم صفت سراجم منیرہ کے ساتھ تشریف لائے. جب میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم آئے، حضرت بی بی آمنہ فرماتی ہیں وَامْتَلَعَتِ الدُّنْيَا نُورًا، ساری کائنات نور محمدی سے روشن و مجلہ ہو گئی. یعنی کسر باقی نہ رکھی بزم امکان جگمگانے میں. عرب میں چاند نکلا اور چاندنی پھیلی زمانے میں. محمد مصطفیٰ کے نام نے طوفان کا رخ موڑا
ذرا سا فاصلہ تھا دل کی کشتی ڈوب جانے. سبحان اللہ سبحان اللہ. خوبصورت وقت میں جب میرے مصطفیٰ آئے تو کائنات کا ایک ایک ذرہ چمک اٹھا. مگر یہاں تھوڑی دیر توجہ دیجیے، میں نے صرف آپ کے ماحول کو سازگار کرنے کے لیے جملوں کے تھپڑے آپ کو دیا ہے. اگر آپ نے ماحول سازگار رکھا تو انشاءاللہ نقطوں کا مجموعہ آپ کے سامنے حاضر ہوگا. میرا ایک سوال ہے جو میں نے رات بھی کئی سوالات قائم کیے تھے، پھر آج سوال قائم کر رہا ہوں کہ اللہ نے میرے مصطفیٰ کو نور کیوں بنایا؟ ذرا زور سے بولیے. سبحان اللہ. اگر ہاتھ سلامت ہو تو ایک ہاتھ اپنی ماں کی مغفرت کے تصور سے، دوسرا ہاتھ اپنے باپ کی مغفرت کے تصور سے اٹھا کر سبحان اللہ. سبحان اللہ سبحان اللہ. اللہ نے میرے مصطفیٰ کو، میں اپنے نبی کو نور کیوں بنایا؟ اب آپ تفسیر ملاحظہ فرمائیے. تفسیر روح البیان جلد اول صفحہ نمبر 548 میں علامہ اسماعیل حقی علیہ رحمت و رضوان صرف سوال بھی قائم کرتے ہیں اور جواب بھی تحریر فرماتے ہیں. فرماتے ہیں سم الرسول نورا لأن اول اظہرہ الحق بنور قدرتہ من ظلمت العلم کان نور محمد سبحان اللہ سبحان اللہ. علیہ وسلم کما قال اول ما خلق اللہ نوری. ذرا زور سے بولی. سبحان اللہ. یعنی میرے رب نے میرے مصطفیٰ کو نور اس لیے فرمایا کہ اللہ نے جن کی پیشانی کی بات آئی تو بریلی کا امام پکار رہا ہے، جن کے ماتھے شفاعت کا سہرا رہا اس جبینے سعادت میں لاکھوں سلام. ارے وہ مصطفیٰ جن کی آنکھوں کی بات آئی تو میرے امام نے پکار کہا، کس کو دیکھا یہ موسیٰ سے پوچھے کوئی. آنکھ